وادی کشمیر میں اپنی نوعیت کے نوے واقعے میں نامعلوم افراد نے ایک بار پھر شمالی ضلع کپوارہ میں پنچایت گھر کو نظر آتش کر دیا۔ پنچایتی انتخابات کے اعلان سے لے کر اب تک 8 پنچایتی گھروں کو نظر آتش کیا گیا تھا، جبکہ آج پہلے مرحلے کی پنچایت الیکشنز کے بعد یہ پہلا واقعہ ہے۔ آگ کی اس واردات میں پنچایت گھر کی عمارت جزوی طور پر خاکستر ہوئی۔ فائر اینڈ ایمرجنسی عملے نے بر وقت کاروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا۔ پولیس نے معاملے کے نسبت کیس درج کر کے تمام واقعات کے حوالے سے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ آپ دیکھ رہے تھے ویلی آن لائن ویب ڈیسک کی یہ خصوصی رپورٹ۔